بسم الله الرحمن الرحيم. ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وهاب رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. صلاة دائمة بدوام ملكك وباقية ببقاء ملكك لا منتهى لها دون علمك إنك على كل شيء قدير. برادراني السلام. قرآن شریف تو فرمائے فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا. اللہ تعالیٰ انسان کے ایک فطرت کے مت پیدا کیا یعنی دین کی ضرورت اسلام کی ضرورت چھو انسان کے وجود میں دماغ میں دل میں انسان پر بیا جے جانور ہیں یہ شے نقصان والی ہے یہ فائدے والی ہے تو جے فائدے والی شے ہوندی ان کے سٹھو سمجھندو ا بھلو سمجھندو اور جے کہ نقصان والی ہیں ان کے خراب سمجھے دو ہیں برو سمجھے دو ہیں. جو انسان دنیا ساری دی تختی تے آئے یہ شے انسان دے اندر میں رکھے لائی نہیں نالو فطرت زندے بار کو وٹھی ویندے وڈے تائی مسلمان ہو جے یا نہ مرد ہو جے یا زائفہ جی انہیں کہ یہ خبر پوے فائدہ بھی سمجھے تو نقصان بھی سمجھے تو سٹھوں بھلیوں شیوں بھی سمجھے سجانے تو خراب شیوں بھی سمجھے سجانے تو کے تو دین بھی انہی شے جو نالو آ جو تو کے سوڑیوں ہیں سٹھوں دسے جڑی تو ہکڑے ہی سٹھے نہ سوڑے نہ فائدے والے شے کے پسند تو کرے تو دین بھی تو کے اوے شے پسند تو کرائے مخالفت نہ ہے. ہکڑی اوہ آن جو اسا دی عقل میں سمجھن میں اچن تھی چاہے چنگی ہوجن چاہے بری ہوجن کیر مان چاہو تو تمہارے پیر تے کوہارو لگے کیر نہیں کہ چنگو سمجھن دو کیر مان چاہو تو تمہاری چوری ہے گھرائی نقصان جا قسمائن کیر قبول کر دو تو فائدے جا بھی کھوڑا قسمائن سب کو قبول کر دو. جی انسان جے وجود میں یا فطرت رکھ چلا انہیں فطرت تے دین نازل شاہ ان کا بعد جے کہ دین کے نہ قبول کرے تو وہ اپنی فطرت ہی رد کرے بڑی گئی انہیں پانی سمجھا کے بنائے ہی جائیں انہیں پانی اکولا کے تباہ کر جائیں تو جے دالیوں اصلا کے پانچ اکولا میں سمجھنا میں نقصوں مجھن
الائے چمی ہن الائے پوری ہن انہن شین جے دسن دے لائے دین آیا نماز یہ سان کیڑی خبر تے مارا چنگی الائے بری روزی جی سان کیڑی خبر چنگی الائے برو ہڑی طرح دین دا جے کے بھی مسائل ہن کوئی اساں کے اللہ تعالی اے اللہ دے رسول اے قران مجید دسے تو اے شے سٹھو تو اے خراب تو اے عمل صالحہ اے عمل بدیا او جی ہن زمانے میں ہن دنیا میں اسا سٹھے کم کے وٹھوں تھا بڑے کے پٹو تھا کہ اوتڑے بھی یہ سٹھو وٹھنا بڑو پھری گا ان کا با کو بھی ماہو یہ سال نہ تھو کرے سکے تو بڑا دین شو ضروری ہے یہ سال تو کرے یہ ترے کرے ہا جڑی دین اسا کے بری شی نہ سی بری کر نہیں بول او یہ ترے کرے ہا جڑی اسا کے گرو جی برائی نہ ولی گرو جی برائی برن شین جے برن کمن جی برائی پسند ہو جیا چنگن شین جی چنگائی پسند نہ ہو جیا تب پوئی ہزار کریا ننڈے بار کھاٹی وڈے مانو تائی ہر کہے کہ چنگائی گربیا مٹھائی کہے کہ نہ گربیا ہر کہے کہ نفو گربا نقصان کہے کہ نہ گربا دین بھی یہ شے آج اسا کے نفو تو دسے نقصان کو بچائے تو دین بھی یہ شے کہ اسا کے بھلی شے دسے تو دل کو اسا کے چلے تو ضروری ہے انہیں کرے فرمائیں وہ فطرت اللہ اللہ تبدیل خلق اللہ اللہ جی گال میں کوئی پھیرو پھار تاں کے نظر نہیں دو یہ تہاں سمجھو تھا پھلن شے کے بھلو تھا سمجھو ڈھلن کے ڈھلو تھا سمجھو سوڑن کے سوڑوں تھا سمجھو کچھ ان کے کچھ ہوتا سمجھو فائدے وارن کے فائدے واری سمجھو تھا نقصان وارن کے نقصان دین بھی تاں کہ یہ شے اسے کھا رہے تو جن کے تاں رہے اکولا میں نہ چلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ اللہ سے قرآن مجید میں فرمایا وَإِنَّ الدِّينَ عِنْدَ اللَّهِ الْإِسْلَامُ دین اللہ تعالیٰ بٹے مقبول ہے صحیح ہے سچو ہے صاف ورندر اسلام بیان فرمائیں ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ جے کو مانو اسلام کے چلے بیو کو دین تو قبول ہے تو نہیں پسند تو کرے تو نہیں کو قبول کو نہ تھیندو یہ ظاہر گالا چریو ہو جے مار ان کے چھینو کھئی نہیں تو کھا نہ کھیندو پر جے انہیں بجائے مصری نہیں ہو دکھائی نہیں دو ادھر کہیں طبیعت میں رکھے لگا پوچھا کہ ایم علیہ السلام یا رسول اللہ رسول اللہ جا اسلام چھا کے جائے بہا پان فرمایا شہادت اللہ الہ الا اللہ ان محمد رسول اللہ شہادت ان محمد رسول اللہ و اقام الصلاة و ایتاء الزکاة و صوم رمضان و حج البیت من استطاع الیہ سبیلا سائیں اسلام چھا کے جائے بہا پان فرمایا اسلام یہ جو موڑ موڑ شیا ہوا تیا ہے اللہ تعالی جل جلالہ جی وحدانیت ایکڑائی انہیں جی بادشاہی انہیں جی حاکمیت قبول کرو ہیں انہیں میں رسول انہیں جاتے کہ رسول مقرآن رسول جی رسالت قبول کرو ہیں کیر چون جاتا اللہ تعالیٰ جل جلال جی حاکمیت سوڑی نہ ہے جنہی دنیا میں یہ حاکمت ہیں جہاں دنیا میں نوکر ہیں چاکر ہیں حاکم ہیں وزیر ہیں امیر ہیں بادشاہ ہے صدر ہے انہیں جی تو کے گھاٹ غلامی کرنی پوے تھی وہ قبول تو کرے پو جبرن تو دیا کر ہم خوشی نہ جاتا خوشی سان تو ضرور ان سارے عالم کائنات جو بھی تو کو حاکم آئے نا وہ اللہ نے جی تو کتاب جاری کرنی پوے انہیں اللہ تعالیٰ جل جلالہ جی حاکمیت کے قبول کر انہیں جی بادشاہی کے قبول کرو انہیں بادشاہی کے قبول کرو جی مانا ہے انہیں جی عبادت کرو تری فرمائی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اللہ فرمائے انسان نہ جن نہ کہ اسیں انہی کرے پیدا کیوں تے رو مجھ مجھ عبادت کرے وقضا ربک الا تعبدوا الا اياه اے رب تو جے فیصلہ کرے چھڈیو اہی اللہ تعبدوا الا اياه عبادت ایں بندگی سوائے اللہ جے بھی کہجی بھی نہ کیو چھو تو خالق چھو وہ حاکم چھو وہ رب چھو وہ رزاق 99 صفت جو مالک یہ انہی 99 صفت نو ہکڑی صفت بھی غیر اللہ میں نتی لبے وہ بھی عبادت کی جائے سی
جيكو کھارائے جيكو پیارے جيكو پیدا کرے جيكو حیاتی دے جيكو مال دے جمال دے اولاد دے مار دے سب سب کچھ دے تو انہی جی نوکری اسا دے لازم نہ اے ہتے ماں ہن سرکار دی نوکری سجے وی سجو دی ڈیوٹی دینی سس جے کرے مزدور تو کے مزدوری کرنی ہے پر کتے تو مانو تھارے کتے کے بھی پجے مالک دی نوکری دینی ہے و جو انسان پر حقیقی مال کری نوکری نہ رہے تو کتے کو بھی بھریا انسان جی طبیعت انسان جو عقل انسان جو دماغ انسان جی دل خود ہی نہیں گال کے سوچے تو سمجھی سکے تو برابر خدا جی عبادت اساں جی مطلب لازم خدا جی تسلیم خدا تے ایمان خدا کے منن اساں لازم اں سارے قران شریف میں اللہ تعالی جی فرما برداری احکام آیا وہ اللہ سائیں اساں دا نیکی کیا اساں کے دسے ہو سکتے ہے کہ میں چنگا تھس ایک ایک چنگا تو ایک میں برا تو چنگا کدو تو اجر مل تو بخشت مل تو تے برا کدو تو جہنم میں دو زور دا بالکل ہے انہی کا بات انسان کے خود مختار کرے چھئی طاقت توفیق ان کے نئی شری کم کرنا جی جمو کرے بھی کرے سکے جی برو کرے بھی کرے سکے برے کو روکے ہی چنے کے چنے دے لایا سا کے شوق کو دیا جی چنے دے لایا سا کے امر کے چنے دے لایا سا کے حکم کے تو سارو قرآن شریف جو آئے انہی میں بگالی ایک خدا جو امر بیو خدا جو نہی ایکڑے جلا حکم کرو تو ہے کہو ایکڑے کو منع کر تو ہے نہ کہو وہ جے کے کرنا والا کمائیں انہیں ایسا جے مطلب بار جیسے کندا سے نہ لہدا نہ ہاں جے کے برا کمائیں جن کو جلیو تھی انہیں کو چھڑو پانا کے روپڑو آ جنا کو پان کے روکے چوری کو پان کے روکے گلا کو پان کے روکے بیاج کھان کو پان کے روکے رشوت کھان کو پان کے روکے سمے برا کمائیں ان کو سب نہیں کو پان کے روکڑوا اتے باہر کو نہیں چھڑو پان کے جلنوا جے کہ چنا کمائیں او ایسا نہیں مطلب باہر کو ہی کرنا ہے جے جی بندگی جے جی عبادت جے جی غلامی جے جی مانپ انسان ہے جن کو صاحب بک جے کا مخلوقات سموئی کرے تھی یہ پھڑو تو کرے تو انسان تو کرے یہ پھڑو تو کرے تو جن تو کرے نو کوئی پھڑو نہ تو کرے فرمائے تو تو سب بہو اللہ السماوات السماوات والارض ومن فیہ اللہ سب تی آسمان انہیں جی تسبیح تھا کلی این زمین بھی انہیں جی تسبیح تھی کرے اور زمین انہوں آسمان میں جی کا مخلو کرے تھی اوہ بھی خدا جی پاکہ ہی بیان کرتا جوانتا سبحان اللہ یا اللہ تو کے پاک یا تو ای بکو بھی پاک ہے اجے دکھو بھی پاک ہے فنا کو بھی پاک ہے شریک کو بھی پاک ہے واہ تو کوئی شریک نہیں تو کہ فنا ہی بھی نہیں دی تو عاجز بھی کرے نہیں دے تمہیں کوئی عیب بھی کرے اسا جڑی نماز شروع کردا ہوں تریو پڑھدا ہوں سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالی جدك ولا اله غيرك نماز یہ نیت کرے سبحان کلام پڑھو پوندا معنی چاہے سبحانك اللهم پاک یا تو کہ اللہ تو شریک کو پاکا تو جو کوئی شریک کو نہیں تو جو کوئی شانی کو نہیں تو جو کوئی مٹ کو نہیں تو سب کوئی برابر کو نہیں تو ائے بکو بھی پاکا بدن میں ائے بلا بھرتا تو میں کوئی ائے کو نہیں تو اج سن کو بھی پاکا بھی سیو اج سی بجنے تو میں اج ہی کھائی نہیں دیا تو فنا کو بھی پاکا ہر شے فنا تھی بنے کل شے خالق رو الا وجہ اللہ فرمائیں گے اللہ پاک کو صاحب سب شے فدا تھن واری ہے کل من علیہ فاد یبقا بجو رب ذو الجلال والاکرام زمین تے جے کے بھی سا واری شے ہیں یا نہ سا واری ہیں سبھی فنا تھن واری ہیں اللہ پاک جل جلالہ کو صاحب کا شے رہن واری نہیں کل نفس ذائقۃ الموت ہر سا واری کی موت جو ذائقہ چکھڑو ہے کائی شے رہندی ہے جے جو نالو پیدا چھلا جو کل آیا سو سبانے ویندو او اللہ تعالی هو الاول والاخر والظاہر والباطن سب شے کو بھی اول ان کے منڈ آئے ہی کو نہ والاخر سب شے کو باطن بھی ان کے پچھڑی آئے ہی کو والظاہر سب کو ظاہر ان میں لکھو ہی کو نہیں والباطن سب کو مخفیہ ان میں سب کو مخفیہ جو نہیں حقیقت کو پجی نہیں سکے ملائکن کا وٹی جی تے جڑی کیل مکوڑے تئی ہر ایک کے فنا تھنو ہر ایک پیدا تھیو ہر ایک بھلا جو عرش کا وٹی تا تسترا تے آسمان زمین سفر چھوتے مخلوق ہے نا مخلوق کو ہمیشہ رہ دیا یہ پیدا کیا کئی زمانے میں تیے کئی زمانے میں فنا تھی
ऐं अलाह ई हिकिड़ो आहे जो उन जे मथां फनाई न ईंदी त पोइ उन सां शरीफ़ कहिड़ा तुंहिंजा भाईवार कहिड़ा पोइ हाकिमियत छो न मञणी पवंदी इन सां गॾु ज़बरदस्ती सां बि हाकिमियत नथो मञाए बल्कि रिज़्क़ थो ॾिए इज़त थो ॾिए छा थो फरमाए اے محمد کریم تو دنیا کے سکھار اے دعا بھی دعا جی دعا بھی سبق جو سبق بھی قل اللہم مالک الملک تو تل ملک من تشا چاہو اے اللہ ملک جا مالکا بس دیکھے کٹے بھی نہیں کہیں تو ملک جا بھی مالک آئے ہی کل تو تل ملک من تشا وطن رعال ملک من من تشا جے کے بڑے ہی تے کے ملک جائیں جے کے بڑے ہی تے کو ملک کھسیں ہزاری بادشاہ تھی گزرائیں بیا زمین ہوتے ہی پئی آسمان ہوتے ٹھہر ہوتے ہیں کیا تھی دائیں گا جیسے کیا مت جو ہری ویدہ ہونا تو تل ملک من تشاہ و تل دول ملک من من تشاہ جے کے بڑے ہی تے کے بادشاہی دیں جے کے بڑے ہی تے کو کھسے و تو عز من تشاہ و تو ذل من تشاہ جے کے بڑے ہی تے کے عزت دیں جے کے بڑے ہی تے کے ذلیل کریں ہتے ہی انسان جے ہیٹھوں ہتھ انسان جی ماتا تب زیر دست سارا جانور ٹھہو پر بے سائیں شیوں سب انسان جے قبضے میں کر چھڑی کے لکھے کے لکھا وٹی ہلوے دے شیہ تے شیہ پنجرن میں بند پیا ہوندا ہے ہاتھ تے حکومت انسان والا ہے اٹھ تے ڈھ تے گاں تے بکر تے گھوڑ تے خچر تے کیڑا جانور ہے جو انسان دے قبضے میں نہ سوجی یعنی تو جی سبری نے بدو حکومت تے خدا جی شان سبری میں ہوندا असां पंहिंजे कुदरत जे हथनि सां जानवर पैदा कया ढोर पोइ इहे इंसान उन ढोरनि जा पाण मालिक मञियल आहिनि कंहिंखे गहूं कंहिंखे मेहूं कंहिंखे रिढा कंहिंखे ॿकरियूं कंहिंखे उठ कंहिंखे नचू हणाई घोड़ा कंहिंखे गॾा कंहिंखे खचर सोन जो मालिक बणाई चांदी जो मालिक बणाई दया जे मथां हुकूमत पाणीअ जे मथां हुकूमत हवा ते कमाल आहे बाह जे मथां हुकूमत इहे सारी जेके हिते धरती ते शयूं आहिनि हिन ते असांजी हुकूमत जानवरनि खे असां इंसान ॾाढो ज़लील करे छॾियोसीं तॾहिं फरमाई वतो अज़ मन तशाओ वतो ज़िल मन तशा जंहिंखे वणई तंहिंखे इज़त ॾे वणई तंहिंखे ज़लील हाणे क़यामत ताईं इन जाइ ते इंसान खे इज़त मिलियल आहे त जानवरनि खे ज़िलत मिलियल आहे छॾे कहे करे घुमाए घटे कमु वठे हुननि वञो आहे को गॾु हुजे माण्हू खे विहायो हुजे आहे को अहिड़ो ऊठ जो माण्हू खे विहाए आहे को अहिड़ो हाथी जो माण्हू खे विहाए हर कम में आहे को अहिड़ो शेर जो माण्हुनि खे कमु कराए हा हे सभ खे कराईंदो असां हुननि खे ज़लील करे छॾियोसीं जानवरनि खे हिकिड़नि खे खाइनि था पिया हिकिड़े जो मासो खाइनि हिकिड़नि ते सुवारियूं कनि ऐं इंसाननि जे लाइ जानवरनि में नफ़ा बि हिले खोराकूं बि हिले खीर खाए मखण खाए ॾुध खाए छो नथा शुकरानो कनि شکرانو خدا جی بدلی فرمائیو آیت اللہم الارض المیتت احییناها و اخرجنا منها حبا فمنه یاکلون من اللہ تعالی جی قدرت جی نشانی یہ دھرتی بھی آہے یہ دھرتی غیر آباد ہے انہیں کیسا آباد تھا کہ خدا تو فرمائی احییناها و اخرجنا منها حبا انہیں ماسا انا پیدا کیا سی فمنه یاکلون بہوی کھائن تھا بیا وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون اني ڌرتي تي اسا ڪي قسم باغ بڻائي ڦٽي جاسي ڪي انگورن جا ڪي ڏاڙن جا ڪي امبر جا ڪي توتر جا بے شمار فجرنا فيها من العيون اني ڌرتي تي اسا پاڻي به رکي ڇڏيو سي
چشمہ تلاو نہیں ڈنڈوں دریا برسا دیو اے ہو وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم فلا يشكرون تکھائن بھی ہیں اے سارے دھرتی جی جے کا پیداش انہی پیداش ماں جو سٹھی سٹھی چیز کھائے تا انسان کھائے فرمائے تو چھا تو فرمائے فلینظر الانسان الى طعامه انا سببنا الماء سبا ثم شققنا الارض شقا ضرور انسان پر تامر نظر کرے سا انسان دھرتی کے رج کرا چھے سے برسات سان ثم شققنا الارض شقا پو زمین کے پھوڑو سے وانبتنا فيها حبا وعنبا وكلبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاقية وابا متاع لكم والانعام تہا جے لائے تو سب کچھ پیدا کیو پر دھورن جے لائے کئی باغن جا قسم ہیں کئی الگ جا قسم ہیں اے بیو ضرورت بھی انسان جی بجیا بھو کہی سریا کہی چنا کہی مٹر کہی وان کہی کمند کہی کمد کے پیڑا ہے انہی میں رسو نکرے مٹھی مصری اٹھائیں کھنڈر اٹھائیں پتا جاتا ہے مٹھائیں اٹھائیں گوڑے تن ایک کیر کھائے انسان کھائے کہیں گڑا بھی کرے مصری بچائے کھا دیا کہیں گھوڑے کہیں گڑا کہیں کھچر کہیں ڈاند کو شربت انار کو شربت فلانو پیتو ہے کہیں ماجون بھی کھا دو ہے وری انہی میں کھانی رکھائیں سونا رکھائیں چاندی رکھائیں وری انہیں میں کمو ہے وٹھے سونا بھی ہے پائے چاندی بھی ہے پائے رجی زالو پائے وری وان پیدا کے وری لٹا تھے نے وری پٹے پیدا کے وری وہ انسان پائے سارا جانور ہو گھارا دھوپا تک وانے کھوڑا کو نہیں شاہ کہیں کہ سر کھا رہے ہیں کہ ہڈا کھا رہے ہیں کہ کنڈا کھا رہے ہیں کہ چاہ کھا رہے ہیں ہی کھائے لبی موتا سا موت کھوڑے یہ پنجھے ہتھا سا بسم اللہ کرے مانی کھائے ڈھائے چکائے ہانے پاڑ انسان سمجھے انسان کے کیڑے درجے تے اللہ تعالیٰ پیدا کرو کیڑے درجے تے رکھے تری فرمائے وطین وزیتون وطور سیلین وحاد البلد الامیلین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم میں چار قسم کنی اللہ فرمائے تو کیوں اسا انسان کے سونے میں سونوں کرے پیدا کیوں سے وڈے میں وڈی گاری تھا جو سب ہتے سوار گڑھا تے گھوڑے تے ایسا انداد تے ڈھوڑ تے ڈھگے تے اٹھتے تے یہ کہنے کو زور بھی طاقت میں وٹی شیف فاسا کری پکری لوہے میں بھی نہیں جانے ہاتھی جی مطلب چڑھی کنڈا لوہا ہاردو والے سمجھ شاکن اے انسان آہن ملک میں ہن دنیا جے تختے تے تتو جی حکومت آتا انہی جارے دے شرین سکے جارے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً جڑی رب تو جے ملائکن کے جو تو مکھے زمین میں خلیفہ پیدا کرنا جو ہن زمین جو سارو کاروبار انہی جے مٹھو رکھلا جی ہلائے جی چلائے جی فرس تے کرے جاتے اوتے جاتے وے کھل پاور تس کئی ہن کے روبٹ کا کاری یہ انسان جی حکومت ہانے سمجھو اسائیں جڑی نی جانور جے مت حکومت ہلائیں تا تو اسان جے مت حکومت کوئی گل ہے جے جیسا کہ حکومت وٹنی نی وہ چھٹو تے کرے فرمائیں تب ہما خلق تو جن ور انس الا لیابود انسان جنن کے معنی کرے پیدا کر تو وہ مجھے عبادت کر پانی گھوپ گزرا گزرانے والے وقت میں گزارے تھا لگا جے وری عبادت دے وقت جے عبادت کر وہ اٹھ اٹھ کم کر دھا رہا کم کر دھا پیا وہ سجوری پتھر تھا کٹنی وہ سجوری جن رہی تھا آنن پیا وہ ورا ورا ہر تھا آنن پیا اتے تھا کڈ تھا تھی باقی مسجداریاں تھا ونی تھکی دا بڑ گیا یا ونی کہ ناجائز تھا سمجھن